मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। शादी की और मेरी बीवी अच्छी थी, मैं इसके पास एक माह रहा, जब वो ठीक थी अब वो मेरे घर क्या बोल रहे भाई चली गई और अदालती खुला तलाक लेना चाहती है, मुझ पे केस किया है, क्या अदालती तलाक हो जाती है? मैं इस तलाक या खुला पे राजी नहीं हूँ और क्या हक महर हूँ। देखो, अगर शौहर बीवी के बेसिक हुकूक अदा कर रहा है, बेसिक मैं इसलिए कहता हूँ थोड़ी बहुत ऊंच नीच हर घर में होती है, फरिश्ता ना औरत होती है ना मर्द होता है, थोड़ी बहुत ऊंच नीच तो हर घर में हो रही होती है। बेसिक बुनियादी हुकूक अगर बीवी के अदा कर रहा है और फिर भी बीवी शौहर के साथ नहीं रहना चाहती तो शरीयत ने औरत को खुला का हक दिया है। इसका मतलब क्या है? मतलब यह है कि अगर कोई वजह है जिसकी वजह से उसको शौहर से नफरत हो गई है तो शरीयत ने उसको ये राइट दिया है कि वो शौहर से डिवोर्स का मुतालबा कर सकती है कि मेरा महर वापस ले लो और मेरी जान छोड़ दो। देगा शौहरी तलाक, नहीं देगा तो वो निकाह खत्म नहीं कर सकती। फिर वो कोर्ट भी जा सकती है, क्योंकि बाज दफा शौहर बीवी की बात को सीरियस नहीं ले रहा होता, वो समझता है मजाक कर रही है, मजाक के मूड में है। तो जब कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगी और कोर्ट शौहर को नोटिस भेजेगी कि तुम्हारी बीवी तुमसे अलैदगी चाहती है, महर वापस करने के लिए तैयार है, तुम्हारा जो खर्चा हुआ था महर का वो वापस देगी और तुम इसको खुला दे दो, तो शौहर उसकी बात को सीरियस लेगा। कोर्ट की एक वैल्यू होती है, लेकिन देगा शौहर ही खुला, जज खुला नहीं दे सकता। जज सिर्फ अपनी बीवी को खुला दे सकता है, दूसरों की बीवियों को जज खुला नहीं दे सकता। इस्लाम में जिसकी बीवी है तो सच्ची मुच्ची में उसी की बीवी है, वो गवर्नमेंट की बीवी नहीं होती। समझते हो कि नहीं समझते? इसलिए अगर आप बीवी के बेसिक हुकूक अदा कर रहे हैं और बीवी आपसे डिवोर्स मांग रही है तो आपके लिए यह भी जायज है कि डिवोर्स दे दें और यह भी जायज है कि डिवोर्स ना दें। मशवरा यही दिया जाता है कि दे दो मेरे भाई, क्या रखा है जब नहीं रहना चाहती तो, लेकिन राइट आपके पास है कि नहीं दे। जैसे कि बुखारी मुस्लिम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबी आई, या रसूल अल्लाह मुझे अपने शौहर की शक्ल सूरत पसंद नहीं है, मैं बहुत खूबसूरत हूं, वो बहुत ज्यादा मुझसे अपोजिट है बिल्कुल, तो मैं उनके साथ नहीं रहना चाहती। आपने उनके शौहर को बुलाया कि भाई तुमने जो बाग दिया है महर में वापस लेके इनको तलाक दे दो। अव्वलु खुलइन फिल इस्लाम, ये इस्लाम में खुला का सबसे पहला वाकया। तो इस पर अल्लामा इब्न हजर लिखते हैं कि नबी का ये ऑर्डर मशवरे के तौर पर था, भाई डिवोर्स का हक तो अल्लाह ने तुम्हें ही दिया है ना, तो तुम दे दो तलाक, छोड़ दो, नहीं रहना चाहती, उन्होंने दे दी तलाक, चलो भाई ठीक है नबी कह रहे हैं। तो अगर जज शौहर को कहे और शौहर जज के कहने पर छोड़ दे तो हमें कोई एतराज नहीं है। शौहर छोड़ नहीं रहा और जज खुला की डिग्री पकड़ा के कहे कि मैंने छोड़ दिया, और भाई तूने पकड़ा हुआ कब था जो तूने छोड़ा है? तेरे निकाह में थोड़ी थी जो तू छोड़ रहा है। एक सेकंड मेरी बात, मैं अभी बात कंप्लीट कर लूं। तो छोड़ना थोड़ी कहेंगे, इसको शौहर को राइट, जज को राइट थोड़ी है। हाँ, एक चीज होती है तनसीख निकाह। तनसीख निकाह में यह होता है कि शौहर बेसिक हुकूक ही अदा नहीं कर रहा, तो शरीयत में यह है कि जब शौहर बेसिक हुकूक अदा ना कर रहा हो तो बीवी के तलाक के मुतालबे पर फिर शौहर पर वाजिब है कि बीवी को तलाक दे। ऐसी सूरत में अगर शौहर नहीं देता तो जज को यह राइट है कि वो शौहर का नाइब बन के तलाक वाक़े कर दे, लेकिन उसकी कुछ शराइत हैं जो अक्सर हमारी अदालतें उन शर्तों को पूरा नहीं करती। समझते हो कि नहीं समझते? अक्सर हमारी अदालतें उन शर्तों को पूरा नहीं करती। अब एक मसला जो भाई ने पूछा है कि शौहर अदालत में हाजिर ही नहीं हो रहा, अदालत ने शौहर को नोटिस भेजा। देखें, अगर शौहर बेसिक हुकूक अदा कर रहा था तो फिर अदालत में हाजिर हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि औरत के पास राइट ही नहीं है। लेकिन अगर बेसिक हुकूक अदा नहीं कर रहा
عورت نے گواہوں سے ثابت کر دیا کہ کمبخت نہ مجھے نان نفقہ دیتا ہے یا بے تحاشا مارتا پیٹتا ہے، کوئی بھی ایسا ظلم گواہوں سے ثابت کر دیا، تو کورٹ پھر نوٹس بھیجے گی میاں کو کہ انسان کا بچہ بن آ کے کیس کی سماعت کر۔ تو ایسی صورت میں اگر شوہر کو نوٹس ملا صحیح جگہ، کیونکہ وکیل کیا کرتے ہیں غلط جگہوں پہ نوٹس پہنچاتے ہیں، شوہر امریکہ میں ہے، اس کے گھر پہ نوٹس آ رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا، یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ تو وکلا بھی، بعض وکلا، سارے نہیں ہوتے، بہت سے وکلا اچھے بھی ہیں الحمدللہ، وہ شریعت کو فالو کرتے ہیں، لیکن بہت سے ایسے کر رہے ہوتے ہیں، انہوں نے تو خلا ہی دلانا ہے۔ تو اگر شوہر کو نوٹس ملا اور اس کو پتا چلا کہ میرے اوپر یہ الزامات ہیں اور شوہر کو بھی پتا ہے کہ میں ظلم کر رہا ہوں، اس کے بعد بھی وہ کورٹ میں حاضر نہیں ہوتا، تو پھر بعض علماء کہتے ہیں کہ پھر شوہر کا نہ آنا اس کی علامت ہوگا کہ اس نے ان الزامات کو تسلیم کر لیا ہے۔ یہ دارالعلوم کورنگی کی رائے ہے، حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کا جو مدرسہ ہے نا، ان کی رائے ہے کہ پھر ایسی کنڈیشن میں نہ آنا اس کی علامت ہے کہ میں نے ان الزامات کو تسلیم کر لیا ہے۔ لہذا ایسی صورت میں کورٹ اگر خلا کی ڈگری دے گی تو لفظ تو خلا کا ہوگا، لیکن ہم اس کو تنسیخ نکاح سمجھیں گے کہ چلو نکاح فسخ کر دیا۔ لیکن بہت سے علماء کو اس پہ اشکالات ہیں۔ اشکالات یہ ہیں کہ شوہر کا نہ آنا اس کی علامت نہیں ہے کہ میں نے الزامات مان لیے ہیں، وجہ اس کی ہے کہ شوہر کو پتا ہے کہ میرے جانے پہ بھی خلا ملے گا، میرے نہ جانے پہ بھی خلا ملے گا، تو میرے جانے نہ جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو عدالتوں کو چاہیے، اب اس پہ جس کو جس معلم کی رائے پر اعتماد ہے وہاں سے فتویٰ لے لے وہ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کورٹ یہ کیوں نہیں کرتی کہ شوہر کو زبردستی اٹھا کے کورٹ میں حاضر کرے؟ جتنے بھی مجرم ہیں نوٹس بھیجنے پہ وہ نہ آئے تو کیا ان کو ایسے چھوڑ دیا جاتا ہے؟ پولیس بھیج کے اٹھوایا جاتا ہے کہ نہیں اٹھوایا جاتا؟ کورٹ کا جو عمل ہے نا وہ یہ ہے کہ فیملی سسٹم کو توڑا جائے، دے دنا دن دبا کے خلا کی ڈگریاں دی جائیں۔ اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، اس سے فیملی سسٹم کیا ہوگا؟ تباہ۔ اب لڑکی والے اس پہ خوش تو ہوتے ہیں کہ ہم داماد کے ساتھ اپنی بیٹی کو نہیں رکھنا چاہتے تھے، کورٹ نے خلا کی ڈگری پکڑا دی۔ او بھائی صاحب، کل آپ بھی بھگتو گے، آپ کی بہو بھی کل مارکیٹ سے اسی طریقے سے شارٹ ہوگی اور آپ منہ دیکھتے رہ جاؤ گے۔ کل ہو سکتا ہے آپ کی بیگم، آپ کے 5 بچے ہوں اور آپ کی بیگم بھی بولے مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، ٹاٹا، مجھے جمشید پسند ہے، میں جا رہی ہوں۔ یہ پورا سیٹ اپ اگلی نسلوں میں برباد ہونے والا ہے، اور عین ممکن ہے جو جج آج دوسروں کی بیویوں کو خلا کی ڈگریاں پکڑا رہا ہے، کل وہ جج جاب لیس ہو جائے اور اس کی بیوی بھی مارکیٹ سے شارٹ، تو پھر گرل فرینڈ میں اور بیوی میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ بیوی کے پاس بھی یہ رائٹ ہے گرل فرینڈ کے پاس بھی یہ رائٹ ہے، جب چاہے مارکیٹ سے شارٹ، تو بیوی کے پاس بھی یہ رائٹ پاکستان میں اس کو دے دیا گیا ہے، جب چاہے کیس فائل کرے اور مارکیٹ سے شارٹ۔ تو بیوی میں اور گرل فرینڈ میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہی ہے کہ گرل فرینڈ کے پاس مارکیٹ سے شارٹ ہونے کا رائٹ ہے، بیوی کے پاس مارکیٹ سے شارٹ ہونے کا رائٹ نہیں ہے۔ تبھی تو مرد اس کو اپنا سمجھ کے رکھتا ہے، جب میں چھوڑوں گا تو چھوٹے گی ورنہ نہیں چھوٹے گی، تبھی تو اس کے لیے جائیدادیں اس کو دے رہا ہوتا ہے، اس کے لیے وصیتیں کر رہا ہوتا ہے۔ جہاں مرد کو یہ پتا چلا یار یہ تو جب بھی چاہے مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتی ہے، تو صرف اس کو ایک انسٹرومنٹ کے طور پہ وہ استعمال کرے گا، اس کے لیے مکان بنانا، اس کے فیوچر کی فکر کرنا، اس کی بیماریوں کو اپنے ذمے لینا، یہ تمام کام مرد نہیں کرے گا۔ کہ جیسے گرل فرینڈ کی کوئی ذمہ داری مرد کے کندھوں پہ نہیں ہوتی، ایسے ہی بیوی کی کوئی ذمہ داری مرد اپنے کندھوں پہ نہیں رکھے گا۔ جب یہ سوسائٹی میں زیادہ رائج ہو جائے گا، ابھی تو لوگ اٹھا رہے ہیں ذمہ داریاں، لیکن کل اگلی نسل کا فیوچر تباہ ہے۔ تو ہم لوگ بالکل گوروں کو فالو کر رہے ہیں میرے بھائی، گوروں کا تو سیٹ اپ برباد ہو گیا، نہ ابا کا پتا نہ اما کا پتا، کل ہمارے یہاں بھی یہی ہونے والا ہے۔ بچاؤ اپنے خاندانی نظام کو، اس لیے اس عدالتی خلا کے خلاف آواز اٹھاؤ۔